सब देखने और सुनने वालों के लिए मोहब्बत भरा सलाम। आज नई अपडेट के साथ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैसेज ऑफ इस्लाम। जो लोग कहते हैं कि हज़रत मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम ने कभी अहले बैत के लिए कुछ नहीं लिखा, वो ये सुन ले। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो ने पसंद ना किया कि फासिक फाजिर के हाथ पर बैयत करे, क्योंकि इससे दीन में खराबी होती है। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हो मेरी दानिस्त में बहुत अच्छा काम किया कि खिलाफत से अलग हो गए। पहले ही हज़ारों खून हो चुके थे। उन्होंने पसंद ना किया कि और खून हो, इसलिए मुआविया से गुजारा ले लिया। चूँकि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हो के इस फ़ेल से शिया पर ज़द होती है, इसलिए इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो पर पूरे राज़ी नहीं हुए। हम तो दोनों के सनाफ़ा हैं। असली बात यह है कि हर शख्स के जुदा जुदा कवा मालूम होते हैं। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो ने पसंद ना किया कि मुसलमानों में खाना जंगी बढ़े और खून हो। उन्होंने अमन पसंदी को मद्देनज़र रखा और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो ने पसंद ना किया कि फासिक फाजिर के हाथ पर बैयत करो, क्योंकि इससे दीन में खराबी होती है। दोनों की नीयत नेक थी। इन्नमल आमालो बिन्नियात। ये अलंद अमर है कि यजीद के हाथ से भी इस्लामी तरक्की हुई। ये खुदा ताला का फजल है। वो चाहे तो फासिक के हाथ से भी तरक्की हो जाती है। यजीद का बेटा नेक बख्त था। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो और आपके दोनों बेटों से मोहब्बत व अक़ीदत का इजहार फरमाया। मुझे अली रज़ी अल्लाह अन्हो और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो से एक लतीफ़ मुशाबहत है, और इस भेद को मशरिक और मगरिब के रब के सिवा कोई नहीं जानता। और यकीनन मैं अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपके दोनों बेटों से मोहब्बत रखता हूँ और उससे दुश्मनी करता हूँ जो इन दोनों से दुश्मनी रखता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के बारे में हद से ज़्यादा ग़ुलू करने पर इजहार नापसंदीदगी। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हमारा ईमान है कि बुज़ुर्गों और अहले अल्लाह की ताज़ीम करनी चाहिए, लेकिन हिफ्ज़ मरातिब बड़ी ज़रूरी शय है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हद से गुज़र कर खुद ही गुनहगार हो जाएं और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या दूसरे नबियों की हतक हो जाए। वो शख्स जो कहता है कि कुल अंबिया अलैहिमुस्सलाम, हत्ता कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो की शफ़ाअत से निजात पाएंगे, उसने कैसा ग़ुलू किया है जिससे सब नबियों की और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हतक होती है। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो या इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के दर्जे को बहुत बढ़ाने वालों को उनकी परस्तिश करने के मुतरादिफ करार दिया है। फरमाया, इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम और ऐसे ही और जो खुदा ताला के रास्तबाज और सादिक बंदे होते हैं, वो दुनिया में एक नमूना होकर आते हैं। जो शख्स इस नमूने के मवाफिक चलने की कोशिश नहीं करता, लेकिन उनको सजदा करने और हाजत रवा मानने को तैयार हो जाता है, वो कभी खुदा ताला के नज़दीक काबिल कदर नहीं है, बल्कि वो देख लेगा कि मरने के बाद वो इमाम उससे बेजार होगा। ऐसा ही जो लोग हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो या हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के दर्जे को बहुत बढ़ाते हैं, गोया उनकी परस्तिश करते हैं, वो इमाम हुसैन के मुत्तबीन में नहीं है, और इससे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो खुश नहीं हो सकते। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो सरदारान बेहिश्त में से और ताहिर व मुतहर थे, जबकि यजीद नापाक तबाह, दुनिया का कीड़ा और जालिम था। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, किसी शख्स के कार्ड के ज़रिए से मुझे इत्तला मिली है कि बाज़ नादान आदमी जो अपने तई मेरी जमात की तरफ मंसूब करते हैं, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो की निस्बत ये कलिमात मुँह पर लाते हैं कि नऊज़ुबिल्लाह, हुसैन बावजह इसके कि उसने खलीफ़ा वक्त यानी यजीद से बैत नहीं की, बागी था और यजीद हक़ पर था। लानतुल्लाहि अलैल काज़िबीन। मुझे उम्मीद नहीं कि मेरी जमात के किसी रास्तबाज के मुंह से ऐसे खबीस अल्फाज निकले हों, मगर साथ इसके मुझे ये भी दिल में ख्याल गुजरता है कि चूंकि अक्सर शिया ने अपने विर्द तबर्रे और लान तान में मुझे भी शरीक कर लिया है, इसलिए कुछ ताज्जुब नहीं कि किसी नादान बेतमीज़ ने सफ़ीहाना बात के जवाब में सफ़ीहाना बात कह दी हो। जैसा कि बाज़ जाहिल मुसलमान किसी ईसाई की बदज़बानी के मुकाबिल पर जो आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में करता है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की निस्बत कुछ सख्त अल्फाज कह देते हैं।
بہرحال میں اس اشتہار کے ذریعے سے اپنی جماعت کو اطلاع دیتا ہوں کہ ہم اعتقاد رکھتے ہیں کہ یزید ایک ناپاک تباہ دنیا کا کیڑا اور ظالم تھا، اور جن معنوں کی روح سے کسی کو مومن کہا جاتا ہے وہ معنی اس میں موجود نہ تھے۔ مومن بننا کوئی امر سہل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے شخصوں کی نسبت فرماتا ہے، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا، الحجرات 15۔ مومن وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے دل پر ایمان لکھا جاتا ہے اور جو اپنے خدا اور اس کی رضا کو ہر ایک چیز پر مقدم کر لیتے ہیں، اور تقویٰ کی باریک اور تنگ راہوں کو خدا کے لیے اختیار کرتے اور اس کی محبت میں محو ہو جاتے ہیں، اور ہر ایک چیز جو بت کی طرح خدا سے روکتی ہے، خواہ وہ اخلاقی حالت ہو یا اعمال فاسقانہ ہو یا غفلت اور کسل ہو، سب سے اپنے تئیں دور تر لے جاتے ہیں۔ ابھی نہیں ہو، لیکن بد نصیب یزید کو یہ باتیں کہاں حاصل تھیں؟ دنیا کی محبت نے اس کو اندھا کر دیا تھا، مگر حسین رضی اللہ عنہ طاہر مطہر تھا، اور بلا شبہ وہ ان برگزیدوں میں سے ہے جن کو خدا تعالیٰ اپنے ہاتھ سے صاف کرتا اور اپنی محبت سے معمور کر دیتا ہے، اور بلا شبہ وہ سرداران بہشت میں سے ہے، اور ایک ذرہ کینہ رکھنا اس سے موجب سلب ایمان ہے، اور اس امام کی تقویٰ اور محبت الہی اور صبر اور استقامت اور زہد اور عبادت ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، اور ہم اس معصوم کی ہدایت کے اقتداء کرنے والے ہیں جو اس کو ملی تھی۔ تباہ ہو گیا وہ دل جو اس کا دشمن ہے، اور کامیاب ہو گیا وہ دل جو عملی رنگ میں اس کی محبت ظاہر کرتا ہے، اور اس کے ایمان اور اخلاق اور شجاعت اور تقویٰ اور استقامت اور محبت الہی کے تمام نقوش انعکاسی طور پر کامل پیروی کے ساتھ اپنے اندر لیتا ہے، جیسا کہ ایک صاف آئینہ میں ایک خوبصورت انسان کا نقش۔ یہ لوگ دنیا کی آنکھوں سے پوشیدہ ہیں، کون جانتا ہے ان کا قدر مگر وہی جو ان میں سے ہے۔ اس دنیا کی آنکھ ان کو شناخت نہیں کر سکتی کیونکہ وہ دنیا سے بہت دور ہے۔ یہی وجہ حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی تھی، کیونکہ وہ شناخت نہیں کیا گیا۔ دنیا نے کس پاک اور برگزیدہ سے اس کے زمانے میں محبت کی تا حسین رضی اللہ عنہ سے بھی محبت کی جاتی۔ غرض یہ امر نہایت درجے کی شقاوت اور بے ایمانی میں داخل ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ کی تحقیر کی جائے، اور جو شخص حسین رضی اللہ یا کسی اور بزرگ کی جو ائمہ مطہرین میں سے ہے تحقیر کرتا ہے یا کوئی کلمہ استخفاف کا اس کی نسبت اپنی زبان پر لاتا ہے، وہ اپنے ایمان کو ضائع کرتا ہے، کیونکہ اللہ جل شانہ اس شخص کا دشمن ہو جاتا ہے جو اس کے برگزیدوں اور پیاروں کا دشمن ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور امام حسن رضی اللہ عنہ خدا کے برگزیدہ، صاحب کمال، صاحب عفت اور ائمت ہدا تھے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام حضرت امام حسین کی تعریف میں فرماتے ہیں، خدا کے پیاروں اور مقبولوں کے لیے روحانی آل کا لقب نہایت موزوں ہے، اور وہ روحانی آل اپنے روحانی نانا سے وہ روحانی وراثت پاتے ہیں جس کو کسی غاصب کا ہاتھ غصب نہیں کر سکتا، اور وہ ان باغوں کے وارث ٹھہرتے ہیں جن پر کوئی دوسرا قبضہ ناجائز کر ہی نہیں سکتا۔ حضرت امام حسین اور امام حسن رضی اللہ عنہما خدا کے برگزیدہ اور صاحب کمال اور صاحب عفت اور عصمت اور ائمت ہدا تھے، اور بلا شبہ دونوں معنوں کے رو سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آل تھے۔ اہل معرفت اور حقیقت کا یہ مذہب ہے کہ اگر حضرت امام حسین اور امام حسن رضی اللہ عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سفلی رشتے کے لحاظ سے آل بھی نہ ہوتے، تب بھی بوجہ اس کے کہ وہ روحانی رشتے کے لحاظ سے آسمان پر آل ٹھہر گئے تھے، وہ بلا شبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی مال کے وارث ہوتے۔ جبکہ فانی جسم کا ایک رشتہ ہوتا ہے تو کیا روح کا کوئی بھی رشتہ نہیں؟ بلکہ حدیث صحیح سے اور خود قرآن شریف سے بھی ثابت ہے کہ روحوں میں بھی رشتے ہوتے ہیں، اور ازل سے دوستی اور دشمنی بھی ہوتی ہے۔ اب ایک عقلمند انسان سوچ سکتا ہے کہ کیا لازوال اور ابدی طور پر آل رسول ہونا جائز فخر ہے، یا جسمانی طور پر آل رسول ہونا جو بغیر تقویٰ اور طہارت اور ایمان کے کچھ بھی چیز نہیں؟ اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسر شان کرتے ہیں، بلکہ اس تحریر سے ہمارا مدعا یہ ہے کہ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ عنہما کی شان کے لائق صرف جسمانی طور پر آل رسول ہونا نہیں، کیونکہ وہ بغیر روحانی تعلق کے ہیچ ہے، اور حقیقی تعلق انہی عزیزوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے جو روحانی طور پر اس کی آل میں داخل ہے۔ رسولوں کے معارف اور انوار
روحانی رسولوں کے لیے بجائے اولاد ہے جو ان کے پاک وجود سے پیدا ہوتے ہیں، اور جو لوگ ان معارف اور انوار سے نئی زندگی حاصل کرتے ہیں اور ایک پیدائش جدید ان انوار کے ذریعے سے پاتے ہیں، وہی ہے جو روحانی طور پر آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتے ہیں۔ ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔